अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अपनी वेट लॉस जर्नी कि मैंने अपना कैसे वेट कम किया और मेरा वेट कैसे बढ़ा था, किस वजह से बढ़ा था। ये सारी जर्नी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत दिन से मैं कह रही थी कि मैं आपके साथ शेयर करूँगी, परसों आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मेरा वेट इतना नहीं था, मेरा वेट बिल्कुल भी इतना नहीं था। और मेरा जब सेकंड बेटा हुआ, मेरा उस पे वेट बहुत ज़्यादा हो गया था, क्योंकि मुझे उसमें कोरोना हुआ था, तो मुझे पता नहीं था। तो मेरा जब डिलीवरी टाइम था तो मुझ में वाइट सेल बिल्कुल कम थे, यानी कि 30,000 थे, इतने कम थे। तो मेरा सी सेक्शन भी नहीं हो रहा था इसी वजह से। तो ना रेड खून था और ना ना वाइट था। रेड का तो पता था कि रेड नहीं है, क्योंकि मुझे चढ़ता था उसमें। तो मुझे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो गई थी, मैं बहुत ज़्यादा सूज गई थी उसके साथ। तो मतलब 7 मंथ से मुझे खून लग रहा था रेड वाला। फिर बाद में जाके पता चला कि वाइट खून नहीं है। सो ख़ैर, तो फिर मैंने अपना वेट किस तरह कम किया, जब सेकंड बेटा हुआ तो मेरा वेट मतलब और भी बढ़ गया था, यानी कि मैं उस वक़्त 106 किलो पे थी और फिर मेरा वेट तकरीबन 110 पे चला गया। वो फिर मुझे डेंगू हो गया था, उसके साथ जो मज़ीद रहता था 4 किलो वो और भी बढ़ गया। यानी कि 4 महीने बाद मेरा वेट बढ़ गया था, जिस वजह से मतलब डेंगू मुझे हुआ तो 4 महीने मतलब हो गए थे मेरे इसी सेक्शन को, तो 4 किलो बढ़ गया। तो मैं स्ट्रेस वग़ैरह लेती, ये वज़न कैसे कम होगा, क्या करूँगी, क्या नहीं करूँगी। मैंने बहुत मतलब देखा कि नेट पे बहुत ज़्यादा डॉक्टरें थी, मतलब डॉक्टर आयशा नाज़िर और भी सारी थी, सबसे मैंने राब्ता किया। फिर उसके बाद उनकी फ़ीस इतनी ज़्यादा थी कि मैं अफ़ोर्ड नहीं कर सकती थी। मेरा बेटा छोटा दूध पीता था और बड़ा वाला भी दूध ही पीता था। तो रेंट वाला घर था तो नहीं अफ़ोर्ड हो सकता था। तो फिर मैंने सारी वीडियो देख-देख के मैंने खुद की एक वीडियो बनाई। मैंने ये नहीं किया कि खाना-पीना छोड़ के और मैंने वेट कम किया, नहीं ऐसे बिल्कुल भी नहीं किया, और मैं आपको भी कहती हूँ कि इस तरह आपने बिल्कुल नहीं करना। क्योंकि जब हम अपने वेट लॉस में खाना-पीना छोड़ देते हैं, तो वो जब तक हमारा वेट नहीं लॉस हुआ होता, तब तक वो हमारा सही होता है। पर जिस तरह हमें फिर हर एक चीज़ की क्रेविंग होती है, फिर जब हम हर एक चीज़ जब खाने लग जाते हैं, हमारा वेट तो कम हो जाता है, उसके बाद जब हम मेंटेनेंस पे आ जाते हैं, तो हमारा वो ही वेट बढ़ जाता है, उसी जगह पे दोबारा आ जाता है। पर सिर्फ़ ये बात है कि जब आप ज़्यादा कम कर रहे हो, तो उसमें जो है चीट नहीं करें, यानी कि पिज़्ज़ा, बर्गर, शौरमा ये चीज़ें ना खाएँ। कोल्ड ड्रिंक मैं नहीं पीती, अभी भी मैं नहीं पीती। मुझे पहले पसंद होती थी शादी से पहले, शादी के बाद पता नहीं अभी मुझे नहीं अच्छी लगती कोल्ड ड्रिंक वगैरह, मैं नहीं पीती। ज़्यादा से ज़्यादा गन्ने वाला जूस हो गया, कोई घर पे बना के वो। जब मैं अपना वेट कम कर रही थी बहुत ज़्यादा, मेरा जब वेट था ना 110 पे, तो ज़ाहिर बात है कि इसमें तो बंदा चावल नहीं खाता, चावल, रोटी ये मैंने चीज़ें छोड़ी थी। छोड़ी कुछ टाइम के लिए छोड़ी थी। मैंने रोटी नहीं खाई, मैंने चावल नहीं खाए, मैंने फ्राई जो चीज़ें थी और मीठा, ये मैंने बिल्कुल छोड़ दिया था। ये तकरीबन मैंने 2 महीने छोड़ दिया था। जब मेरा अपना वेट 90 पे जब आ गया, मेरा वेट आ गया, मैंने तकरीबन 1 हफ़्ते में मैंने अपना वेट कम किया था 10 केजी। मैंने इतनी जल्दी कम किया था, और वो भी उसकी एक ड्रिंक है, वो भी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बताऊँगी, जिसका वेट नहीं कम हो रहा, जो अपने ओवरवेट से परेशान है और उसका वेट नहीं कम हो रहा। तो वो इतनी बेस्ट ड्रिंक है, आज तक किसी ने भी इंटरनेट पे नहीं बताई है, किसी ने भी यूट्यूब पे नहीं बताई है। वो इतनी अच्छी ड्रिंक है और वो एक सूप सा है, पर ये कि थोड़ा पीने में कड़वा भी नहीं है, मीठा भी नहीं है, थोड़ा-सा अजीब-सा लगता है, पर ये कि इंशाल्लाह आपका वेट बहुत ज़्यादा उसके साथ जल्दी कम होगा। पर थोड़ी-सी अपनी डाइट पे तवज्जो देनी है और क्रेविंग को अपने ख़त्म करना है। अगर आपकी क्रेविंग होगी ना, तो आपका वेट नहीं कम होगा। पहले आपने अपने माइंड को सेट करना है और फिर उसके बाद जो भी आपने खाना है खा लें, सही पेट भर के 1 हफ़्ता, 10 दिन आप खा लें। उसके बाद आप अपना वेट लॉस करना शुरू कर दें। तो सबसे पहले आपने सुबह उठ के जो मैंने किया, सबसे उठ के पहले, मेरा बेटा बहुत छोटा था और उम, ऐसे हालात थे कि मैं आपको बता भी नहीं सकती।
پھر انشاءاللہ بتاؤں گی۔ میں اپنے بیٹے کو چھوڑ کے اور چلی جایا کرتی تھی واک کے لیے، نماز پڑھ کے، یعنی کہ 6-7 منتھ کا بچہ میں چھوڑ کے چلی جاتی تھی اور پورے راستے میں ڈر ہوتا کہ اٹھ نہ جائے۔ تو میں تقریباً 30 سے 45 منٹ واک کرتی تھی۔ میں اس کے بعد شروع میں ایکسرسائز نہیں کر سکتی تھی کیونکہ 110 پہ تھی، تو میں واک کرتی، گھر آتی تو میں پھر جب میرا یہ 10 کلو جب کم ہوا تو مجھے ہلکا محسوس ہوا، پھر میں گھر آ کے تو کوئی ڈرنک وغیرہ بنا کے پی لیتی تھی، یعنی کہ اجوائن کا پانی، میتھی کا پانی اور کہوہ، بلیک کافی، مطلب یہ والی اس طرح چیزیں نا، پر ایک مقدار میں پی لیتی تھی۔ پر اس سے پہلے میں جب واک کر کے آتی تو ایکسرسائز کر کے میں اپنا نہیں، صبح پہلے سب سے پہلے میں نے اپنا ویٹ چیک کیا، پھر میں واک پہ چلی جاتی تھی اور پھر واپس آتی تو ایکسرسائز اور یہ ڈرنک وغیرہ پی لیتی۔ جب تک ناشتہ تیار ہوتا تب تک میرا وہ ہضم ہوا ہوتا۔ تو تقریباً میرے ناشتے کا کیا ٹائم تھا، 8 بجے سے لے کر 8:30-9 تک میرا ناشتہ ختم تھا۔ اور سب سے بیسٹ ڈرنک میں نے شروع میں نہار پیٹ جو کرتی تھی، میرا بی پی ہائی تھا تو میں چیا سیڈ وہ بنا کے پیتی۔ چیا سیڈ مجھے نہیں مل رہے تھے تو میں تخمِ ملنگا پیتی تھی، جس سے میرا بی پی بھی نارمل ہوا، جس سے مجھے سویلنگ بھی ختم ہوئی، میرے معدے کی جلن بھی ختم ہوئی، مجھے مطلب بہت اچھا فیل ہوا۔ میں نے تقریباً یہ بہت 2 منتھ تک میں نے صرف چیا سیڈ پیا، پھر اس کے بعد بلیک کافی اور یہ اور چیزیں آگے پیچھے پی، پر میں نے اس سے پہلے صرف چیا سیڈ پیتی تھی کیونکہ میرا بی پی کبھی لو ہو جاتا تھا اور کبھی ہائی ہو جاتا، تو اس وجہ سے میں اپنے بی پی کو نارمل لا رہی تھی۔ پھر میں اپنے لیے 2 سینڈوچ لے لیتی، 2 بریڈ کا، اس پہ انڈا نہیں ڈالتی تھی، اور سبزیاں، مطلب کوئی بھی ایسی چیز، کیونکہ میرا بی پی ہائی تھا تو میں یہ چیزیں وغیرہ نہیں ڈالتی تھی، یہ میں کھا لیتی تھی اور آہستہ آہستہ کر کے میں کھا لیا کرتی تھی۔ یا میں اپنے لیے بیسن کی روٹی 2 چمچ بیسن لے کے اس میں خوب ساری سبزیاں ڈال کے وہ بنا لیتی، یا صبح کے ٹائم پہ میں چھولوں والا چاٹ بنا کے کھا لیتی، وہ بھی میں کر لیتی، کیونکہ میں نے تو اپنا ویٹ کم کرنا تھا، میں نے تو یہ نہیں دیکھنا تھا کہ یہ کیا چیز ہے، پر کھا پی کے کیا۔ یا پھر ایک براؤن بریڈ لے لیتی یا 2 لے لیتی اور ساتھ میں انڈا لے لیتی، اور جب ویٹ کم ہوا تب پھر انڈا لے لیتی اور کھا لیتی۔ یا یہ پارلے، مطلب پارلے آ گیا یا وہ جو کہ دلیا آ گیا، کوئی بھی آپ سیرم لے لیں، کوئی بھی سیریل سوری وہ لے لیں، آپ اس میں دودھ میں ملا کے کھا لیں، تو اس سے بھی آپ کا ویٹ آسانی کے ساتھ کم ہوگا۔ جب ویٹ کم ہوا، جب میں 90 پہ آ گئی، میرا بی پی صحیح ہو گیا، پھر میں نے انڈا شروع کر لیا تھا۔ 2 مہینے بعد میرا مطلب تقریباً 2 مہینے بھی نہیں اتنے گزرے تھے کہ میرا نارمل ویٹ ہو گیا تھا۔ تو حالانکہ سب دیکھتے تھے، کہتے تھے یہ وزن کس طرح کم ہوگا، سب کہتے تھے اس طرح تو ٹھیک ہوگی، ابھی موٹاپے کی وجہ سے لڑکی مر جائے گی، اتنی موٹی تھی۔ توبہ! اچھا، پھر اس کے بعد میں کیا کرتی، مڈ مارننگ کے ٹائم پہ کوئی بھی فروٹ وغیرہ کھا لیتی تھی، کوئی بھی فروٹ، مطلب چھولے، مطلب اسی طرح کوئی بھی فروٹ ملتا، پر گرین ٹی میں لازمی پیا کرتی تھی۔ گرین ٹی کے ساتھ میرا ویٹ مطلب اس کے ساتھ بھی آسانی سے کم ہوا ہے، تو آپ بھی پیا کریں، کیونکہ اس ٹائم پہ بندے کو آگے پیچھے کی کریونگ ہوتی، تو اس سے بہتر ہے ہم وہ پی لیں، گرین ٹی پی لیں، ساتھ میں بنے ہوئے چنے یا کوئی بھی مطلب کوئی فروٹ کھا لیں، پر آپ نے یہ لازمی کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد میں کیا کرتی تھی کہ دوپہر کو لنچ کے ٹائم پہ آپ نے دیکھ لیا میں جو میل لے لیتی تھی، یہ مطلب کوئی نہ کوئی چھولے، چاٹ، کھچڑی، بس یہ چیزیں میں لیتی، پر چاول وغیرہ نہیں۔ میں نے اوٹس کی کھچڑی بنا لی۔ ایوننگ کے ٹائم پہ میں پھر واک کرتی تھی، گھر میں ٹہلتی تھی 10 منٹ 15 منٹ، پھر گرین ٹی پیتی تھی۔ رات کو میں اکثر کیا کرتی تھی کہ اکثر میں رات کو دال بنا لیتی تھی یا 2 شامی کباب لے لیتی تھی یا 3 لے لیتی تھی، پر پانی میں 2.5 سے 3 لیٹر پیتی تھی، واک میں کرتی تھی۔ اور میں بہت زیادہ مطلب کوشش کی کہ میں نے اپنا ویٹ کم کیا، میں نے ماشاءاللہ سے بہت ویٹ کم کیا ہے۔ آپ نے کھانا تقریباً 7 بجے تک آپ نے کھا لینا ہے۔ تو چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ بہت محنت سے ویڈیو بنائی ہے تو پلیز کمنٹ کیجیے گا، اور جو میں نے آپ کو بتایا ہے وہ آپ ضرور فالو کیجیے، تو آپ کا ویٹ کم ہوگا۔ میں نے اتنا کم کیا، آپ بھی کر سکتے۔ تو رمضان ہے، ہم سب کے لیے دعا کریں
کہ جس جو بھی پریشان لوگ ہیں ان کی پریشانیاں اللہ پاک ختم کرے، اور جن کے گھر نہیں اللہ پاک انہیں گھر دے، جن کی اولاد نہیں انہیں اولاد دے۔ تو دیکھیے میرا اتنا ویٹ تھا اور میں نے پھر آگے جا کے دیکھیے کتنا ویٹ کم کیے، میں نے اپنے آپ سے ایک پورا بندہ نکالا ہے، پورا بندہ نکالے، تو اسی لیے اسے دیکھ کے آپ لائک ضرور کیجیے۔ انشاءاللہ آگے میں آپ کے ساتھ اور بھی ٹپ شیئر کروں گی۔ بڑی مشکل سے ویڈیو بنائی ہے، رات سے لے کر ابھی تک بہت مشکل سے بنائی ہے، ابھی جا کے یہ ویڈیو بنی ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔